قلب بالحق تعلق وبغارح غاء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك. انسان گڈنچ سبز کوتا ثواب، اجر اجر سنت پر عمل کرنس کوتا ثواب. دوستو امس گش افسوس عبد الوهاب شہرانی نام تو بڑے بزرگ مزاق بزرگ تمو فرمو اللہ تبارک تعالی چھ پر اس کوئی سنت تھمت اخر دار جان اخر دار، یعنی یوس انسان کو سنت پر عمل کرن ہو لاش تم سنت اندر جان. ونے انسان دنیا من گزرو یدینا ڈاکا چنڈ ہائے افسوس کی با اگر میں اس حسن تے سنوت رہی حسن تے سنوت رہی حسن تے سنوت رہی بس دا پرشن جو ضروری یہ چکنا وچن یہ دی درجات چا کٹ دوستو مرن پر گچے تے افسوس مگر تم سا تون افسوس تم سی دین پائی دی اراز فرمو بروٹی رو سکی پاس نبی کریم سن طریق خدا سے محبوب تے ویو اللہ تبارک تعالی سا اچھے تیری طریق ورے کا طریقہ پسند ہا یہ محبوب رسول پاک سن جوتا چھت ہن وطن تہ بہن جوتا چھت ہن طریق محبوب تین سکی سکی سنتس من انوارات برکات کامیابی اکی سکی سنت نو سکی جے سال تا آسان کرو حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد سر ہندی حنفی نقشبندی رحمت اللہ تعالی علی فاروقی چھٹھا تھدی پائی اللہ تم فرماون اگر اتنو وضو بناؤ مے پی نظر پنس بوتنس کو مے وچ اتی تھوڑا سا ظلم تھا مے بوتنس کو تروں نظر پنس دلس کو مے پر استغفر اللہ استغفر اللہ کوئی نانی پاک پر دیگارا اما یہ کیا وجہ مے کس گناہ کو مے کس گناہ کو مے باشے پانے ظلم تھا. دوستو اگر سفید پلو آشن لگی بروٹ پان ہوئی اچانک پی نظر یہ تو جن پتا ہے رابچن قسم اس گچا افسوس کرنے گچنا افسوس گاڑی والے نو گاڑی ہی بس پتوش کستا ہے تمہیں خوش دوت مدت نبر کی جات باڑی جن پتا ہے خوش چنہ جمعہ خبر شاب جدیا کمیس دیمی خدا انتجا پرو دکارا سکو بزر کن معاملہ جاسم پتا میں گو الہام اور جواب کے نہ بنا کرت نہ کہا منا کرت نہ کہا البتہ بیت الخلاص من ساخ چوزی کھوڑ کھوڑ اندر سانن چتون دشن کھوڑ چتون اسے ہمیں سلمان سوال تیمہ یہ تا مہتا دیش یہ مہت تیز سوانی حیات چلیش مہتا چا اکل حران دیسن حضرت قوضا احمام ہو شریعت حاجیش باگر من چلے کے گلے سے وضو کری انسان دشنات کے شروع کمی ہے مثلا نائٹ چیز بھی گوڑ چلو دشنات خور چیز بھی گوڑ چلو مگر بوچ چو آگئی بوچ نہ آگئی زبوت چن کے دبوز گوڑ چلو دشن مگر یاد بوچ اس ماں چیز دشن دارب تھی کتابر ماں چلی گتا مجھے تھی دل پیسانی ہے رحمہ یعنی روی مبارک چلن دش اتکر دست دلن پندن دستی شریف برمز آپ دوستو بھی شتراؤن شدی ذرا سا شترائی کرن دشن کن کن اس کرن گڈن دل تلن اس کتنے چھو ذرا سا کیا ہے آسمان تیا جن کے اہتمام کرن کہ اجن دی کے شروع آج دسی کپے دشن دل اتے بیا اصل ترائی اس کرن ذرا سا کھوڑ اخر سا ای من یوں اہتمام ہے مگر اللہ تعالی سو سی کرن اس من زبردست تربیت تین مریدن ان کر اس اصول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہنا سجدہ شاو گسی کی کیا اتے منو سوری جان اسن کوکن نماز کو سگو اشر پتو یاسن اس پڑھ تر رکھ کے سوور رکھ پڑھن ویل چھ اسی اشر پتو تر پڑھ کے سوور مگر اللہ تعالی کیا اس کوری تاکہ امت اس ایک پتہ صحیح دے سوال کت کر چھ کر لے ایسے ناکارا کو پھر بار